موضوع الدرس في فضائل العمرة وأحكام العمرة في الوعظ والإرشاد. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وأتموا الحج والعمرة لله وإن أحصرتم فما استيسر من الهدي. قال النبي صلى الله عليه وسلم: تابعوا بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفى القير خبز الحديد والذهب والفضة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو، دوستو، بھائیو، عزیز نوجوانو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام مقدس سے ایک آیت مبارک اور آقا انعامدار حبیب کبریا سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین مبارکہ سے ایک حدیث تلاوت کی ہے. دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ اس عاجز کو صحت عافیت کاملہ دائمہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، آپ کو سننے سمجھنے کی اور ہم سب کو مل کر حق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. میں نے کل عرض کیا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی مبارک میں چار عمریں کی. حج زندگی مبارک میں ایک کیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چاروں عمرے جو تھے وہ اسی ذوالقعدہ کے مہینے میں تھے.
اب سب سے پہلے آپ سمجھیں کہ عمرہ کا طریقہ کیا ہے. ایک تو یہ یاد رکھیں کہ زندگی میں صاحب حیثیت لوگوں پہ حج فرض ہے، عمرہ فرض نہیں ہے، لیکن حج فرض ہے. بلکہ اگر کوئی طاقت کے باوجود، رکاوٹ کے باوجود، کسی عذر کے باوجود حج نہ کرے، حضور نے فرمایا وہ یہودی ہو کے مرے یا نصرانی ہو کے مرے. لیکن عمرہ فرض نہیں ہے، بلکہ علماء نے فرمایا کہ عمرہ سنت مؤکدہ. اب عمرے کے لیے سب سے پہلے آپ عمرے کا طریقہ سمجھیں کہ اگر آپ آفاقی ہیں، یعنی باہر سے آ رہے ہیں، کسی بھی ملک سے آ رہے ہیں، مقصد ہے کہ میقات کے باہر سے آ رہے ہیں، چاہے مدینہ پاک سے آ رہے ہوں، طائف سے آ رہے ہوں، جوفہ سے آ رہے ہوں، پاکستان، بنگلہ دیش، ہندوستان سے آ رہے ہوں، مقصد ہے کہ اس کو کہتے ہیں آفاقی. جو مکے میں رہتے ہیں ان کو کہتے ہیں مکی، اور جو حد حرم کے باہر اور میقات کے اندر رہتے ہیں ان کو کہتے ہیں ہلی، ہل میں رہنے والا. اب مثلا مسجد عائشہ ہے، یہ ہل ہے، ادھر پھر حرم ہے. اچھی طرح سمجھ لیں، باہر سے آنے والا جو ہے وہ آفاقی ہے، مکے میں رہنے والا جو ہے وہ مکی ہے، اور جو حد حرم کے باہر رہتا، کہیں رہتا ہو لیکن میقات کے اندر ہے، وہ ہلی ہے. ہلی مانا حل، ہل میں رہنے والا. اچھی طرح دماغ میں خدا کے لیے مسائل کو بٹھائیں، انشاءاللہ اللہ توفیق دے گا. آپ دعا کریں گے، چونکہ میں بڑا شدید بیمار رہا، یہ تو بس آپ بزرگوں کی دعائیں ہیں کہ اللہ نے توفیق دے دی. تو بہرحال اچھی طرح آپ سمجھیں، اب ہم نے مثلا عمرہ کرنا ہے، تو جو آدمی آفاقی ہے وہ تو اپنے اپنے ملک سے احرام باندھ کے آئے گا، اور جو مکی ہے، یاد رکھو مکے میں رہتا ہے، اس کو کبھی عمرہ کرنا ہے تو وہ ہل جائے گا، وہاں سے احرام باندھے گا. اور جو آدمی ہلی ہے، یعنی پہلے سے ہل میں رہتا ہے، مسجد عائشہ سے باہر کی وادی میں رہتا ہے، جدے میں رہتا ہے، بہرے میں رہتا ہے، جموں، وہ اسی اب جگہ سے احرام باندھے، جو ہل سے احرام باندھنا. اب احرام باندھنے سے پہلے وہ حج کا ہو یا عمرے کا ہو، ہر آدمی اپنے بال بنائے، بدن کی صفائی کرے، غسل کرے، یہ سنت ہے. ایک ہے غسل نہیں کر سکا، وضو کر کے بھی احرام باندھ سکتا ہے، لیکن سنت یہ ہے، چاہے مرد ہو یا عورت ہو، غسل کریں، چاہے صابن سے کریں، خوشبو سے کریں، شیمپو سے کریں، کوئی کہوں گے ابھی آپ نے کوئی نیت تو نہیں کی نا. غسل کرنے کے بعد بدن پہ خوشبو لگانا جو ہے وہ جائز ہے، بلکہ سنت ہے. کپڑے پر نہیں، احرام کی چادروں پہ خوشبو نہیں لگانی، لیکن بدن پہ آدمی خوشبو لگا دیتا ہے، بغلوں میں، سینے پہ، تاکہ بھائی اتنی دیر حرم میں یا احرام میں رہوں گا تو بدبو نہ آئے، وہ سنت ہے. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہے، میں اپنے ہاتھوں سے حضور کے سینے پہ خوشبو لگاتی تھی، اور خوشبو میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی حیات مبارک میں مشک ہے، انبر ہے، عود ہے، اور ورد یعنی گلاب ہے، یہ عطر پسند ہے.
اب احرام سے پہلے آپ نے غسل کرنا ہے، غسل کر کے بدن پہ خوشبو لگا سکتے ہیں، پھر مرد جو ہیں انہوں نے دو چادریں باندھ لی، ان دو چادروں کو بھی احرام کہا جاتا ہے، ورنہ احرام کا معنی یہ ہے کہ جب ہم نے نیت کی جو حلال تھا ہم پر حرام ہو گیا، اس لیے اس کو احرام کہا جاتا ہے. مثلاً حجامت بنانا حلال تھا حرام ہو گیا، شکار کھیلنا حلال تھا حرام ہو گیا، اپنی بیوی سے ملنا حلال تھا اب احرام باندھ یا نیت کر لی حرام ہو گیا، ناخن کاٹنا حلال تھا حرام ہو گیا. اس لیے احرام کو احرام کہتے ہیں کہ جو چیزیں حلال تھیں وہ حرام ہو گئیں، اس لیے حرم کو حرم کہتے ہیں کہ جو چیزیں باہر حلال تھیں حرام ہو گئیں. اور یہ بات بھی یاد رکھیں کہ حرام جو ہے اس کی دو وجوہات ہوتی ہیں. مثلا کتا بھی حرام ہے اور بندے کا گوشت بھی حرام ہے، تو کیا دونوں برابر ہیں؟ کتا بھی حرام ہے اور بندے کا گوشت کھانا بھی حرام ہے، لیکن کتے کا گوشت خست کی وجہ سے حرام ہے کہ خسیس ہے، گندا ہے، ذلیل ہے، اور انسان کا گوشت حرمت عزت کے لیے حرام ہے، یہ نہ ہو کہ ایک دوسرے کو کھا جائیں. تو حرم کا معنی بھی یہی ہے کہ حرمت ہے، اس کی شان ہے، اس کی احرام جو ہے اس کی حرمت ہے کہ جب ہم نے نیت کر لی احرام باندھ لیا تو اب ہم پر جو حلال چیزیں تھیں وہ بھی حرام ہو گئی. تو اللہ کرے یاد رہے، پہلے غسل کرنا ہے، غسل کرنے کے بعد بدن پہ خوشبو لگائیں. عورت ہے، مرد ہے، سب کے لیے. مرد کے لیے دو چادریں ہیں، افضل یہ ہے کہ دونوں چادریں سفید ہوں، لیکن اگر تولیہ ہے، شال ہے، لنگی ہے، چادر سلی ہوئی ہے، وہ بھی حلال ہے، جائز ہے. افضل یہ ہے کہ چادریں دونوں سفید ہیں، کیونکہ سفید کپڑا سرکار دو جہاں کو بڑا پسند تھا. آپ نے فرمایا مردوں کے لیے حیاً و میتاً، زندگی میں افضل کپڑا سفید ہے اور موت کے بعد بھی کفن جو ہے وہ بھی سفید ہو. اچھا، عورت کو، میری بیٹی کو، اس کے لیے کوئی احرام نہیں ہوتا، وہ جو کپڑے پہنے ہوئی ہے بس اسی میں نیت کر دے گی. یہ جو بات میری بہنیں اور بیٹیاں احرام کی وجہ سے سفید کپڑے پہنتی ہیں اور اوپر سفید رومال باندھتی ہیں، یہ تو بالکل ناجائز ہے اور بدعت ہے. یہ عورتیں تیار ہو کے آتے ہیں، یہ میرے عمرے کا لباس ہے. عورت کے لیے تو سفید کپڑا پہننا مکروہ ہے، اس کے لیے رنگین کپڑا زیادہ پسندیدہ ہے. تو عورت نے جو کپڑے پہنے ہوئے وہی احرام ہے بس. اب احرام کے لیے آپ نے دو رکعت نماز پڑھنی ہے. اچھا، اگر کسی مسجد میں جا رہے ہیں تو تحیت المسجد جو پڑھیں گے وہی کافی ہے، یعنی دو رکعت آپ جو تحیت المسجد پڑھیں گے بس، احرام کے لیے بھی وہی کافی ہے. اچھا، اگر اتفاق ایسا ہے کہ ہم مسجد میں گئے، عصر کی نماز کھڑی تھی، ہم نماز میں مل گئے، تو اب نماز کے بعد تو چونکہ ہم نے دو رکعت پڑھ نماز پڑھنی نہیں، لہذا نماز کے بعد ہی نیت کر لیں اور دو رکعت پڑھنے کی ضرورت نہیں. اگر دو رکعت پڑھنے کا اللہ موقع دے تو پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون اور دوسری میں قل ھو اللہ احد یہ پڑھنا سنت ہے. اگر کسی کو یہ نہیں آتی ہے تو جو بھی سورت آتی ہے وہ پڑھ سکتا ہے. اگر کسی کو قل ھو اللہ احد ہی آتی ہے،
اسی کو دونوں رکعتوں میں پڑھ سکتا ہے. دو رکعت جب آپ پڑھیں گے تو یہ بھی یاد رکھ لیں کہ ہمارے بہت سارے بھائی جو ہیں نا سر سے کپڑا اتار کے دو رکعتیں پڑھتے ہیں, نماز مکروہ ہو گئی, ناجائز ہے. ابھی آپ نے نیت ہی نہیں کہ سر سے کپڑا کیسے اتار دیا. ایک رواج ہے نا جی, بس ایک رواج ہے, ایک بس تماشا ہے لگا ہوا ہے. ابھی آپ دیکھیں گے کئی عمرے والے میرے بھائی جاتے ہیں, طواف کیا, صفا کیا, بال اس طرح پھروایا اور اس کے بعد نماز پڑھے, پھر بھی سر ننگا کیا. بھائی تم نے اس طرح پھرا دیا, احرام ختم ہو گیا, اب سر ننگا نماز پڑھ کے اپنی نماز کو مکروہ کر رہے ہو. اس کی وجہ یہ ہے میرے محترم, میرے بزرگ, میرے بھائی, کہ ہمیں دین کے ساتھ کوئی یعنی دلی لگاؤ نہیں ہے. بس ہم نے ایک روٹین ہے, میلہ ہے, آئے ہوئے ہیں, جیسے لوگ کریں ہم بھی کر لیں. یہ بات غلط. یا عمرہ نہ کریں, یا حج نہ کریں, یا طواف نہ کریں, اگر کریں تو سنت کے مطابق. اچھا, دو رکعت پڑھنے کے بعد اب سر سے کپڑا اتار دیں گے. اب اگر آپ نے لبیک بھی عمرتن لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک, کم از کم تین دفعہ. مرد زور سے پڑھیں گے, عورت آہستہ پڑھے گی. عورت کو لبیک زور سے نہیں پڑھنی, کم از کم تین دفعہ پڑھیں, زیادہ تو جتنا مرضی آئے پڑھیں. اور جن لوگوں نے کچھ پڑھے لکھے میرے بھائی ہیں, تین دفعہ لبیک کے بعد اگر صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین اللہم انا نسألک رضاک والجنۃ ونعوذ بک من سخطک والنار, یہ بھی پڑھ لیں تو اچھی بات. اب جب آپ نے نیت کر لی, اب آپ پر احرام کی پابندیاں شروع ہو گئی. اب مرد سر پہ کپڑا نہ ڈالے, اور میری بیٹیاں جو ہیں وہ چہرے پر یعنی نقاب نہ لگائیں, آگے کپڑا لٹکا لیں, ٹھیک ہے. یہ جو پی کیپ پہنتی ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا پہ, اس کی کوئی ضرورت نہیں, یہ تو بدعات ہیں. آپ نے دیکھا ہے نا ہمارے دیہاتوں میں, یاد ہے کہ عورتیں ایسے آگے گھونگھٹ کھینچ لیتی ہیں, تو وہ عورت بھی حالت احرام میں ایسے گھونگھٹ کھینچ لے, اور وہ بھی جب دیکھے کہ آگے آدمی ہے, نہیں ہے تو کھلا رکھے. کیونکہ بی بی عائشہ یہی فرماتی ہیں کہ اذا حاضین الرجال, لوگ قریب آتے, صدلنا علی وجوہنا, ہم اپنے کپڑا چہرے کے آگے کپڑا لٹکا لیتے تھے, جب لوگ چلے جاتے ہم پھر اٹھا لیتے. اب احرام کی حالت میں جب ہم نے نیت کر لی, کندھا نہیں نکالنا. یہ ایک بری بات ہے لوگوں میں کہ وہیں سے کندھا نکال لیتے ہیں. اور احرام کی حالت میں خوشبو نہیں لگانا, ناخن نہیں کاٹنا, بال نہیں کاٹنے, سلا ہوا کپڑا نہیں پہننا. ہاں البتہ کوئی آدمی اگر پیٹی باندھ لے چادر کے اوپر, یا آج کل جیسے وہ سامان یا پیسے رکھنے کے لیے بنی ہوئی ہیں پیٹیاں, وہ پہن لے, وہ کوئی منع نہیں. احرام میں گھڑی باندھ لے, کوئی منع نہیں. اینک لگا لے, کوئی منع نہیں. احرام کی حالت میں کپڑے کی گٹھڑی سر پہ رکھ لے, کو اس کا بھی کوئی, کیوں, کون اٹھائے گا. اور چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک. اب انشاءاللہ ثم انشاءاللہ جب آپ اللہ کے حرم میں آئیں گے, تو افضل یہ ہے کہ آدمی باب السلام سے داخل ہو, کے حضور پاک باب السلام سے داخل ہوئے تھے, لیکن اگر کوئی باب العمرہ سے داخل ہو یا کسی دروازے سے داخل ہو جائے,
کیوں؟ اب حرم اتنا بڑا ہو گیا، اگر ایک آدمی ادھر سے آ رہا ہے اس کو باب السلام تک جانے کے لیے تو کم سے کم 3 کلومیٹر سفر کرنا پڑے گا، وہ تو ویسے رول جائے گا، احرام سے پہلے تھے عمر طواف سے پہلے تھک جائے گا. جو دروازہ سامنے آئیں اور جب کعبے پہ نظر پڑے تو رک کے اللہ سے دعا کریں جو آپ نے دعا مانگنی. کوئی خاص دعا معین نہیں ہے، بات طبرانی کی روایت میں ہے، ذل بیت قہذا تشریفا و تکریما و تعظیما و محابۃ و برا و تقوا، لیکن کسی سیاہ میں نہیں. آپ اپنی زبان میں مانگیں، کوئی ضروری نہیں ہے کہ اللہ تو ہر زبان جانتے ہیں نا. اب جناب جب آپ آئے ہیں سب سے پہلا کام کعبۃ اللہ میں داخل ہونے کے بعد کیا ہے؟ طواف. یاد رہے گا آپ کو انشاءاللہ. اچھا طواف کی کتنی قسمیں ہیں؟ طواف قدوم بھی ہے، طواف زیارت بھی ہے، طواف وداع بھی ہے، طواف نذر بھی ہے، طواف تحیا بھی ہے، طواف نفل بھی ہے. طواف قدوم کا مطلب یاد رکھو کہ جو عمرے میں میرے بھائی آ رہے ہیں ان کے لیے کوئی طواف قدوم نہیں ہے. طواف قدوم اس کے لیے سنت ہے جو حج افراد کا احرام باندھ کے آئے گا یا حج قران کا احرام باندھ کے آئے گا، اس کے لیے طواف قدوم سنت ہے. اگر خدا نہ کرے، خدا نہ کرے رہ جائے تو کوئی دم شم نہیں پڑے گی، لیکن سنت ہے. عمرے والے کے لیے طواف قدوم جو ہے وہ سنت نہیں ہے، اس کو طواف قدوم بھی کہتے ہیں، اس کو طواف ورود بھی کہتے ہیں، اس کو طواف تحیا بھی کہتے ہیں. کیونکہ جیسے ہر مسجد میں داخل ہونے کے بعد 2 رکعت نماز تحیت المسجد ہے، اس حرم میں داخل ہونے کے بعد مسجد الحرام کا تحیا طواف ہے. اگر طواف نہ کر سکے تو پھر 2 رکعت پڑھے، کیونکہ ہر دفعہ تو آدمی نہیں کر سکتا. اب جناب یہ ہے کہ جب آپ احرام میں طواف کے لیے مطاف میں جا رہے ہیں تو اب اپنا کندھا نکالے ہیں، اس کو کہتے ہیں اجتماع، اور کندھا بھی دایاں نکالنا ہے، بایاں کندھا نہیں نکالنا، دایاں کندھا. چادر نیچے سے نکال گئی، بعض لوگ وہ بکسوئے لگا لیتے ہیں، اس کو بٹن لگا، وہ تو حرام ہے، وہ دم بڑھ جائے گا، وہ تو سلا ہوا ہو گیا. اچھا اب طواف آپ کیسے شروع کریں گے؟ طواف شروع کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ حجر اسود کے سامنے، مثلاً یہ حجر اسود ایک مثال ہے، آپ اس کنارے کے برابر کھڑے ہوں، اس کا جو یہ کنارہ ہے اس کے برابر آپ کا کندھا ہو، یہ ہے استقبال. یہی سے آپ نے نیت کر لی دل میں، اور ذرا آگے بڑھیں گے تو اب آپ حجر اسود کے گویا سامنے آ گئے. اب آپ استلام کریں گے. استلام کا معنی ہے یا تو بوسہ دیں یا بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد. اچھا وہی کھڑے کھڑے، اچھا پھر وہی یہ کھڑے ہونے کے بعد ہی وہی پھر آپ اپنے یعنی کعبۃ اللہ بائیں پہ رہے اور آپ پھر ادھر رخ کر کے چلے. جب حجر اسود کو آپ اشارہ کر دو سامنے، لیکن 1 سیکنڈ رکنا ضروری ہے. اگر آپ نے رکن یمانی سے نیت کر لی طواف کی، طواف نہیں ہوگا. بہت سارے طواف کرانے والے چونکہ بڑے بڑے ٹولے ہوتے ہیں نا، تو وہ ان کو حجر اسود اور رکن یمانی کے درمیان میں نیت شروع کروا دیتے ہیں، بالکل ناجائز ہے. اور یہ ہے کہ طواف کے حجر اسود کے سامنے کھڑے ہو کے اللہم انی اريد طوافک البیت الحرام 7 اشواط فیسر لی فتقب، یہ کہنا یہ استعذار ہے، لیکن یہ کہنا حضور نے نہیں کہا یہ باتیں.
آپ جب طواف کے لیے جا رہے ہیں اور حجر اسود کے سامنے مثلا نیت دل میں ہے, مقام النیت القلب, وہ تو اگر کوئی زبانی کہتے تو استحضار ہے, ضروری نہیں. جیسے ہم نماز پڑھتے بھی ابھی شاہ کے لیے بیٹھے نیت ہے, بس یہی نیت ہے, نماز کے امام کھڑا ہوا اللہ اکبر, لیکن اب پھر ہم ایک نیت کریں گے چار رکعت نماز عشاء اور بروز ہفتہ اور ٹائم پونے 9 بجے اور پیچھے اس امام کے لیے, یہ تو بدعت ہے, یہ تو گناہ ہے. امام فاتحہ پڑھ جاتا ہے اور ہمارا حاجی ابھی نیت کر اللہ اکبر, اللہ کو شک ہے بیچارے کو میرے ہاتھ اٹھائے ہیں کہ نہیں اٹھائے. اچھا بعض جو ہیں وہ تو یوں ہاتھ رکھتے ہیں ماشاء اللہ دونوں کانوں کے اوپر, بعض باقاعدہ پکڑتے ہیں کان کو کہ کہیں بھاگ نہ جائیں. یہ کون سی نیت ہے, یہ کون سی نماز ہے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. خدا کے لیے حرم میں آئے ہو, یہ جو اللہ نے موقع دیا ہے نا 10-15 دن اگر دل لگا کے درس سنو گے اور سمجھو گے انشاءاللہ کچھ ہو جاؤ گے. باقی سارے مسئلے تو ہمیں نہیں آتے, تمہیں کہاں جائیں گے؟ ہم بھی محتاج ہوتے ہیں کہ کتابیں دیکھیں. مجھے بڑی شرم آتی تھی, میرے استاد تھے حج میں تشریف لائے تو بہت بڑے عالم تھے حضرت نعمانی صاحب رحمت اللہ علیہ, تو کوئی حاجی آ جاتے بیچارے مسئلے کے لیے, تو میں کہتا حضرت مسئلہ بتا. کہ نہیں بھائی نہیں, میں ہی مسئلہ بتاتا, مسئلہ آپ بتائیں. حضرت آپ میرے استاد ہیں, میں نے سر علم آپ سے پڑھا ہے, آپ کی موجودگی میں میں کیسے فرمایا؟ نہیں بھائی مکی صاحب, آپ نے پریکٹیکل حج کیا ہوا ہے, ہم نے تو کتابوں میں پڑھا ہے. پڑھنا الگ بات ہے, اس کا بھگتنا الگ بات ہے, اس لیے میں ہی مسئلہ بتاؤں گا. اتنا احتیاط کرتے تھے علماء, آج کل تو خیر ہمارا ہر آدمی مفتی. اور چھوڑو یار, مجھے پتا ہے, میں تمہیں بتاتا ہوں, میں ذرا داڑھی منڈا لوں پھر تمہیں عمرے کا طریقہ سکھاتا ہوں. انا للہ و انا الیہ راجعون. خدا کے لیے میری درخواست ہے نوجوان بیٹوں سے, بچوں سے, جتنے دن مکے مدینے میں ہو شرم کر لو, داڑھی رکھ لو, یہ معمولی جرم نہیں ہے. بال بال کرنے سے قبیلہ بن جاتا ہے, اور جہاں جہاں یہ بال گریں گے قیامت والے دن وہ زمین گواہی دے گی کہ اس نے یہاں بال گرائے. اور یار یہ فلمی اسٹار جو ہوتے ہیں یہ بھی تو نقلی داڑیاں رکھ لیتے ہیں, وگیں لگا لیتے ہیں. تم چلو نقل ہی کر لو, کچھ تو شرم کر لو مکے مدینے کا. تمہاری بیوی نہیں بھاگ جاتی, داڑھی والوں کی بیویاں بھاگ گئی ہیں, بلکہ اپنے ملک میں جا کے پرسنٹیج دیکھ رہے ہیں. داڑھی والوں کی بیویاں طلاق نہیں مانگتی اور نہ تنسیخ کرتی ہیں. آدمی بار بار اس طرح پھرائے تو الحمدللہ ہجڑا ہو جاتا ہے. داڑھی تو مرد کی علامت ہے, اگر داڑھی حسن و جمال نہ ہوتا تو کبھی میرے محمد مصطفیٰ کو اللہ داڑھی نہ دیتا. ایک بات یاد, اس لیے عرب کا محاورہ ہے کہ زینت الجبال اللہا و زینت الرجال اللہا و زینت النساء الحیاء, کہ پہاڑوں کی زینت سبزہ ہوتا ہے, مرد کی زینت داڑھی ہوتی ہے, اور عورت کی زینت حیا ہوتا ہے. جس میں حیا نہیں ہے وہ تو چوسا ہوا آم ہے, اس کو کون دیکھتا ہے؟ وہ تو چلتی پھرتی متعفن گندی لاش ہے, وہ عورت تھوڑی ہے. اور اس کو شرن عورت کہلانے کا کوئی حق نہیں. میری بیٹی, عورت کا معنی وہ چیز جس کو چھپایا جائے. جب تم نے سب کو ظاہر کیا ہوا تو عورت کہاں رہی؟ کم سے کم تم اپنے آپ کو عورت نہ کہا کرو, میڈم, ناٹی گرل, کوئی اور نہ ہو, سویٹی گرل, ہنی, نام رکھ لو نا. پھر لفظ عورت عربی کا لفظ ہے. عورت کا معنی جیسے مرد کی ناف سے لے کر گھٹنے تک یہ عورت ہے, اس کا چھپانا ضروری ہے. اگر اتنی بھی ظاہر ہو تو نہ نماز ہوگی نہ حج ہوگا نہ طواف ہوگا.
یہ جیسے ہمارے احرام باندھتے ہیں ناف سے بھی نیچے، نہ طواف ہوتا ہے نہ نماز ہوتی ہے. بھائی تمہارا احرام نہیں ٹھہرتا، ناف کے اوپر باندھ کے پٹی باندھ دو، اس کے اوپر بیلٹ لگا دو. بعض آدمیوں کا احرام گر جاتا ہے نا، یا پیٹ بڑا ہوتا ہے نہیں ٹھہرتا، بیلٹ کس لو. لیکن یہ تو نہیں نا کہ نعوذ باللہ اگر ناف سے ایک انگل دو انگلی بھی ظاہر ہے تو بالکل وہ ننگا ہے، اس کی نماز ہے طواف ہے نہ حج ہے. اب جناب بہرحال سمجھ لیں کہ طواف جب آپ شروع کریں گے تو پہلی دفعہ بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد ضروری ہے، دوسری دفعہ ضروری ہی نہیں ہے، ہر چکر میں کوئی ضروری نہیں ہے، ہر چکر میں مستحب ہے. کہہ دو ٹھیک ہے، نہ کہو نہ کہو، پہلے ضروری ہے. اور طواف کے اندر یاد رکھو کہ افضل ذکر جو ہے وہ یہ ہے کہ آدمی سبحان اللہ سبحان اللہ الحمد للہ الحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر لا حول ولا کو یہ پڑھے، یہ افضل ہے. یعنی قرآن پڑھنے سے بھی افضل ہے. اگر طواف میں قرآن پڑھنا افضل ہوتا تو میرا مدنی پاک تو پورے طواف میں قرآن ختم فرما لیتے. اور طواف جب آپ کریں گے تو کعبہ آپ کے بائیں ہاتھ پہ ہو، سمجھ آ رہی ہے بات؟ اور حتیم کے باہر سے پھرنا ہے، اگر اندر سے پھرو گے تو تمہارا طواف نہیں ہوگا. اور طواف جو ہے حجر اسود کے بعد پہلے تین چکروں میں رمل بھی سنت ہے، اور کوشش کریں کہ رمل میں کسی دوسرے کو دھکا نہ لگے، کھلی جگہ پہ چلے جائیں جہاں رمل کر سکو. عورتوں کے لیے نہ اجتباء ہے نہ ان کے لیے رمل ہے. عورتیں جو ہے نا وہ کندھا نہیں نکالیں گی، وہ سب کچھ نکالا ہوا ہے، کندھا کیا نکالے گی؟ رمل اس لیے نہیں ہے، وہ تو میراتھن ریس دوڑتی ہے، کبڈی کھیلتی ہے، اس کو کیا ضرورت ہے رمل کرنے کی؟ وہ ہاکی کھیلتی ہے ماشاءاللہ. اب تو ہماری عورتیں بڑا نمبر لے گئی ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. مجھے تو آج تک سمجھ نہیں آیا کہ وہ کیسے باغیرت باپ ہیں، بیٹے ہیں، بھائی ہیں، جو اپنی بہنوں کو نکر پہن کے دوڑتا ہوا دیکھتے ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا، حضور کے ایک صحابی آئے تو حضور کے دروازے کے سامنے کھڑے تھے، اور حضور کے گھر کے دروازے کیا تھے، ٹاٹ بڑا ہوا تھا، اس میں جھریاں تھیں، وہ سامنے کھڑے تھے. حضور غصے سے آئے، فرمایا میرا دل کرتا تھا کہ میں نیزہ مار کے تیری آنکھیں نکال لوں، تم جھری کے سامنے کھڑے ہو، اندر کی عورت پہ نظر پڑ جائے پھر میں خبردار آئندہ کسی کے دروازے کے سامنے نہ کھڑے رہیں، اگر جانا ہو بائیں کھڑے ہوں یا دائیں کھڑے، تاکہ اگر ہوا سے ہی دروازہ کھل جائے تم نے اس کی عورت دیکھ لی پھر پردے کا کیا معنی ہوا؟ بہرحال اب جناب آپ نے طواف کرنا ہے، پہلے تین چکروں میں رمل ہیں اور سات کے سات چکروں میں کندھا نکالنا ہے. یاد رکھو رمل کتنے چکروں میں ہوگا انشاءاللہ، اور کندھا نکال کتنے میں؟ اچھا اب یہ ہے کہ اگر قرآن پاک یا اور بھی چیز افضل ہوتی تو حضور نے پتہ کہ سبحان اللہ کیوں پڑھا؟ حضور نے شفقت کی اپنی امت پہ کہ قیامت تک میری امت میں جاہل بھی آئیں گے، ان پڑھ بھی آئیں گے، ہندی سندھی افغان پٹھان بلوچ بنگالی بھی آئیں گے، اور جن کو اگر میں نے مشکل دعائیں بتلا دی وہ تو پڑھ بھی نہیں سکیں گے. ایسے لفظ بتا دو جو ہر بندہ پڑھ لے، سبحان اللہ الحمد للہ الحمد للہ، تو ہر آدمی پڑھ سکتا ہے. اور یہ بھی ضروری نہیں، اگر طواف میں تم درود شریف پڑھتے رہو جائز ہے، کلمہ شریف پڑھتے رہو جائز ہے. اور کبھی آپ نے پتہ نہیں غور کیا ہے یا نہیں کیا ہے کہ حضور پاک کو ہر عمل جو ہے وہ داہنے ہاتھ سے پسند تھا. کیا معنی؟ کھانا داہنے ہاتھ سے، کنگھی داہنی طرف،
جوتی پہلے دہنے پاؤں میں، لیکن کعبے کا طواف ایک ایسا ہے کہ کعبہ ہمارے بائیں طرف ہوتا ہے، اگر اللہ حکم دے دے ہم یوں چکر لگا لیتے تو کعبہ بھی دائیں ہو جاتا، کون سی مشکل تھی، چکر لگانے ہیں نا، یوں بھی تو ہم کعبے کے گرد گھومتے، اگر یوں گھومتے پھر بھی کعبے کے گرد گھومتے، لیکن ہر چیز میں حکمت ہے۔ اللہ نے ابراہیم نے جو دعا کی تھی نا کہ یا اللہ ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاۃ فاجعل افئدۃ من الناس تہوی الیہم، یا اللہ میں نے اپنے بچوں کو اس بے آب کی آبادی میں چھوڑا ہے، میرا اللہ اپنی رحمت سے بعض لوگوں کے دلوں کو کعبے کی طرف پھیر دے، حتیٰ کہ علماء نے لکھا ہے کہ آپ نے فرمایا تہوی الیہم افئدۃ من الناس، اگر حضرت ابراہیم کہہ دیتے افئدۃ الناس تو ہر یہودی بھی ہندو بھی ہر ملک کا بندہ آگے طواف کرتا، لیکن فرمایا من الناس بعض لوگوں کو تو ان کو نصیب ہوا جو اسلام والے ہیں، تو دعا مانگی تھی اللہ دلوں کو پھیر دے، تو اللہ کا حکم دیکھیں، اللہ نے فرمایا میرے بندو جب طواف کرو تو کعبہ بائیں ہو، چونکہ تیرا دل بھی بائیں ہے اور کعبہ بھی بائیں ہو، تیرے دل سے تعلق جڑ جائے کعبے کا، ایمان سے کہیں اللہ کے گھر میں بیٹھے ہو، جو آدمی ایک دفعہ کعبہ شریف دیکھ جائے نا اس کو پھر چین نہیں ملتا، وہ گھر میں بھی یاد کرتا رہتا ہے کہ اللہ وہ کعبہ، وہ کعبے کی نمازیں، وہ کعبے کا طواف، وہ کعبے کا نظارہ، جس نے نہیں دیکھا اس کو پھر بھی کچھ تسکین ہوتی ہے، لیکن جو دیکھ لیتا ہے نا مقناطیس لگ گیا نا اس نے تو کھینچنا ہے، طواف کے سات چکر ہیں، کتنے چکر ہیں، سات چکروں کے بعد افضل یہ ہے کہ مقام ابراہیم کے پیچھے جا کے دو رکعت پڑھ، اور یہ دو رکعت واجب الطواف ہے، یہ جو کہہ دیتے ہیں دو رکعت نفل طواف، نفل کس بات کی نفل، حاجی انہیں آج تک یہ مسئلہ بھی نہیں سمجھا کہ نفل کی عبادت جب شروع کر لو خود بخود واجب ہو جاتی ہے، آپ دو رکعت نفل پڑھ رہے تھے ٹوٹ گئے، اب وہ پوری کرنی پڑے گی بعد میں، یہ دو رکعت واجب الطواف ہے حنفی مسلک میں، باقی ائمہ کے نزدیک بھی سنت ہے، نفل تو کسی کے نزدیک بھی نہیں ہے، دو رکعت مقام ابراہیم کے پیچھے جہاں بھی موقع ملے اس میں بھی افضل ہے کہ پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون اور دوسری میں قل ھو اللہ احد پڑھیں، اب اس کے پڑھنے کے بعد مقام ملتزم، ملتزم کہتے ہیں یہ جو حجر اسود ہے نا جی، اس سے لے کر کعبۃ اللہ کی چوکٹ تک یہ جو درمیان میں جگہ ہے یہ ملتزم ہے، موقع ملے تو سینہ لگا لیں، نہیں تو سامنے کھڑے ہو کے دعا مانگیں، یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں ہر حال میں اللہ دعا قبول فرماتے ہیں، لیکن شریعت کے خلاف دعا نہ ہو۔ اب ایک آدمی آئے کہ ابا جلدی مر جائے تاکہ جزاد ملے، ملتزم پہ دعا مانگ کے جاؤں، وہ نہیں منظور ہوتی، ہمارے استاد تھے جب ہم چھوٹے تھے پڑھتے تھے، وہ کہتے مکی صاحب اگر بچوں کی دعائیں منظور ہوتی نا استاد سارے مر جاتے، میں نے کہا کیوں، نے کہا آپ تو یہی دعا مانگتے ہوں گے، آج خدا کرے استاد کو بخار آئے چھٹی ہو، آپ چھٹی کریں، ایک استاد بھی نہ بچتا،
کو بہرحال آپ مقام ابراہیم پہ. اچھا جو دعا کریں جو جانتے ہیں کریں. اور دعا کرنے کے بعد ملتزم پہ آ جائیں, دعا کریں پھر نکلیں. سنت یہ ہے کہ زمزم کا پانی پئیں. افضل یہ ہے کہ اگر کنویں پہ پہنچ گیا تو خیر کنواں ہے نہیں نا, کھڑے ہو کے پینا بھی جائز ہے اور بیٹھ کے پینا بھی جائز ہے. اور اسی طرح پانی پئیں کہ تین سانس لیں, ہر سانس پہ الحمدللہ, اور پی کے اس کے بعد حضرت ابن عباس کی تو دعا یہ ہوتی تھی کہ اللہم انی اسالک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء عن کل داء. یہ آپ نے دعا مانگی. اب جناب آئے, اب آپ نے جانا ہے صفا کی طرف, تو پھر حجر اسود کے سامنے کھڑے ہو کے استلام کرے اللہ اکبر وللہ الحمد. اور صفا کی طرف جب چلیں تو بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ, اللہم انی اسألک ابواب فضلک, اسألک من ابواب رحمت, ابواب رحمتک. اور اس کے بعد وہ کہیں جو حضور نے کہا, ابدأ کما بدأ به اللہ ان الصفا والمروة من شعائر اللہ. اور صفا پہ آئیں, اس کے پہاڑ پہ چڑھنا ضروری نہیں ہے, بس اتنا ہو کہ کعبہ نظر آ جائے. اور صفا پہ دعا قبول ہوتی ہے جتنی مرضی آئے لمبی دعا کریں. باقی اشارے کرنا ہاتھ سے یہ ضروری نہیں ہوتا ہے. میرے آقا نے رحمت دو جہاں نے یہاں کھڑے ہو کے فرمایا ان الصفا والمروة من شعائر اللہ, اور یہ بھی فرمایا لا الہ الا اللہ وحدہ صدق وعدہ نصر عبدہ اعز جندہ ہضم الاحزاب وحدہ لا شیء قبلہ ولا شیء بعدہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر. اور آپ مروہ پہ چلے, شروع کہاں سے کرنا ہے؟ صفا سے. قرآن مقدس میں بھی یہی ترتیب ہے, ان الصفا والمروة من شعائر اللہ. اگر مروة سے شروع کرے گا صفا ادا نہیں ہوگی. اب صفا سے چلے مروة پہ پہنچے, مروة سے واپس صفا پہ پہنچے, یہ دو چکر ہوتے ہیں, ایک نہیں ہوتا. اور سبز لائٹیں جو لگی ہوئی ہیں, اصل میں یہاں چونکہ بی بی صاحبہ تھوڑا تیز دوڑی تھی اپنے بچے کو دیکھنے کے لیے, اب بھی سنت ہے کہ مرد جو ہیں وہ تیز تیز چلیں اور اپنی رفتار پہ چلیں. جب سات چکر پورے ہو جائیں, افضل یہ ہے کہ مروہ پر ہی سر پہ استرا پھروایا جائے. استرا پھروانا افضل ہے. حضور پاک نے استرا پھروایا ہے, اور قرآن میں بھی استرے والوں کا نام پہلے ہے محلقین رؤوسکم ومقصرین, پہلے حلق ہے پھر قصر. لیکن اگر انسان ہے متا مروہ میں جگہ نہیں ملی تو ہوٹل میں بھی اور شہر میں بھی, لیکن مکے کی حد حرم سے باہر نہ نکلے. جب آپ نے سر منڈا لیا, اب آپ کا احرام کھل گیا. اب آپ گھر میں آئیں, غسل کریں, کپڑے بدلیں, بیوی ہے حلال ہو گئی, چونکہ وہ احرام کی پابندیاں ختم ہو گئیں. اس کو کہتے ہیں عمرہ. عمرے میں کیا کرنا ہے؟ غسل کرو, احرام باندھو, طواف کرو, صفا دوڑو, السلام علیکم, فارغ ہو گئے. کوئی مشکل مسئلہ تو نہیں ہے نا. کہ یہ ہے عمرہ. اور عمرہ جو ہے وہ سنت ہے. سرکار دو عالم نے چار عمرے کیے اور چار ذی القعدہ میں کیے ہیں.
آپ کو جب بھی اللہ نصیب کرے. اور عمرے کا بھی بہت بڑا ثواب ہے. حضور نے فرمایا کہ ایک عمرے سے دوسرے عمرہ جو ہے درمیان میں جتنے گناہ ہیں اللہ معاف کر دیتے ہیں. اور ایک حدیث میں ہے آپ نے فرمایا تابعوا بین الحج والعمرہ, حج عمرہ کیا کرو, یہ گناہوں کو اور غریبی کو ایسے مٹا دیتے ہیں جیسے آگ میں لوہا ڈالو یا چاندی ڈالو سونا ڈالو, اس کی میل کچیل کو آگ کھا جاتی, اسی طرح عمرہ گناہوں کو کھا جاتا. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ علماء نے تجربہ کیا ہے کہ جس آدمی غریب ہے, رزق میں برکت نہیں, کاروبار میں برکت نہیں ہے, وہ زیادہ سے زیادہ عمرے کرے تو اللہ اس کا رزق کھول دیتے ہیں. تو آج کم از کم انشاءاللہ ثم انشاءاللہ عمرے کو ہی یاد کر لیں. اور دوسری بات یاد رکھ لیں, حج کی کوئی چھوٹی سی کتاب لے لیں, اس میں آپ پڑھیں کہ عمرہ کیا ہے, طواف کس کو کہتے ہیں, طواف قدوم کیا ہے, حرم کیا ہے, ہل کیا ہے, اجتباء کیا ہے, صفا کیا ہے, مروہ کیا ہے, یہ ساری چیزیں پڑھیں, بار بار پڑھیں, اور جو سمجھ نہ آئے وہاں نشان لگا دیں, کسی عالم سے جا کے پوچھ لیں, انشاءاللہ تیرا عمرہ اور حج خراب نہیں ہوگا. واللہ اعلم.